السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ اخلاقیات سے متعلق علامات قیامت۔ صرف جان پہچان والے کو سلام کرنا، حتیٰ کہ بعض اوقات لوگ مجلس میں نام لے کر ایک بندے کو سلام کر لیتے ہیں، تو ہونا تو یہ چاہیے جو باہر سے آئے تو سبھی کو سلام کرے۔ ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کی علامات میں سے ہے کہ آدمی صرف اپنی جان پہچان کے آدمی کو سلام کرے گا۔ آپس میں اجنبیت۔ حذیفہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے قیامت کے بارے میں سوال کیا گیا تو آپ نے فرمایا، اس کا علم میرے رب ہی کے پاس ہے، اس کو اس کے وقت پر سوائے اللہ کے کوئی اور ظاہر نہ کرے گا، البتہ میں تمہارے لیے اس کی علامتوں اور اس سے پہلے امور کی نشاندہی کر دیتا ہوں، یعنی قیامت کی علامتیں بتا دیتا ہوں اور کچھ امور بتا دیتا ہوں کہ جو واقع ہوں گے۔ اس سے پہلے، یعنی قیامت کے آنے سے پہلے، فتنہ اور حرج ہوگا۔ صحابہ نے کہا، اے اللہ کے رسول، ہم فتنے کے بارے میں تو جانتے ہیں، حرج کیا ہے؟ آپ نے فرمایا، یہ حبشی زبان کا لفظ ہے، اس کے معنی ہے قتل کے، یعنی قتل عام ہو جائے گا۔ ایک اور روایت میں آتا ہے کہ یہاں تک کہ مقتول کو یہ نہیں پتا ہوگا کہ قاتل نے اسے کس وجہ سے قتل کیا، اور قاتل کو نہیں پتا ہوگا کہ وہ کیوں کسی کو مار رہا ہے۔ اور لوگوں میں اجنبیت پائی جائے گی، کوئی کسی کو نہیں پہچانے گا۔ اللہ اکبر۔ اب جو اسٹڈیز شو کر رہی ہیں وہ یہ کہ آنے والے دور میں جو لوگوں کے لیے بہت بڑی خوفناک چیز ہے، وہ تنہائی ہوگی۔ تنہائی بہت بڑا ایک مسئلہ دنیا کا بن جائے گا، اور اس کے آغاز تو خیر ہو ہی چکے ہیں۔ جیسے آپ دیکھیں کہ گھر کے ہر فرد کے پاس پانچ لوگ ہیں تو پانچ موبائل ہیں، پانچ لوگ اکٹھے میں بیٹھے ہیں، چاہے کھانے کے میز پہ بیٹھے ہیں یا ڈرائنگ روم میں بیٹھے ہیں یا گاڑی میں بیٹھے ہیں، ہر شخص اپنی دنیا میں ہے، اپنے موبائل کے ساتھ اپنے انٹرسٹ اور اپنے ہی مطلب کی چیزیں دیکھ رہا ہے۔ اور اس کو بعض اوقات بلایا جائے تو کہتے ہیں، کیا کیا کہا، یعنی وہ اتنا اس میں گم ہوتا ہے کہ ساتھ والے کو نہیں پہچانتا۔ اور پھر دوسری بات یہ کہ ان چیزوں کے ساتھ، ان گیجٹس کے ساتھ دن کا اتنا بڑا وقت گزر جاتا ہے کہ ایک دوسرے کا حال معلوم کرنا، ایک دوسرے کی ضرورت محسوس کرنا اور ایک دوسرے کے مزاج کو پہچاننا، وہ بھی نہیں رہے گا۔ اجنبیت کب ہوتی ہے؟ ایک اجنبیت ہے کہ آپ کسی کا نام نہیں جانتے، یہ ایک درجہ ہے۔ ایک یہ کہ آپ کسی کا حسب نسب نہیں جانتے، ایک اور درجہ ہے۔ ایک یہ کہ آپ کسی کے انٹرسٹ کو نہیں جانتے کہ اس کو کیا پسند ہے کیا نہیں پسند۔ اور پھر اگلا درجہ کہ آپ یہ نہیں کسی کے بارے میں جانتے کہ اس کو کیا چیزیں تکلیف دیتی ہیں اور کیا چیزیں اس کو بودر کر رہی ہیں۔ آپ دیکھیے کہ شادیاں بہت دفعہ ناکام کیوں ہوتی ہیں، کیونکہ شادی تو ہو گئی، بظاہر جوڑ دیا گیا، لیکن دونوں کے اندر اجنبیت ہے۔ جیسے وہ دو لوگ کٹھے رہ رہے ہوں مگر ایک دوسرے کو جانتے ہی نہ ہو، ایک دوسرے کو پہچانتے ہی نہ ہو۔ اپنی اپنی دنیا میں ہر کوئی ایسے مگن ہے کہ اس کو یہ ضرورت ہی محسوس نہیں ہوتی کہ وہ دوسرے کے دکھ درد کو سمجھے، دوسرے کے مزاج کو پہچانے۔ اور کتنی لوگوں کو اس بات کی شکایت رہتی ہے، عموماً جو ایسے کیسز ہوتے ہیں جن میں بہت زیادہ دوریاں بڑھ جاتی ہیں تاکہ طلاق تک نوبت آ جاتی۔ یعنی لفظ طلاق بھی انسان کب بولتا ہے کہ تم اس سے الگ ہو جاؤ، کیونکہ انسان دوسرے کو پہچانتا نہیں ہوتا کہ اس کے اندر کیا خیر خوبی ہے یا اس کو کون سی چیز تکلیف دے رہی ہے۔ تو یہ ایک عجب پہچان آپ نے بتائی کہ لوگوں میں اجنبیت پائی جائے گی اور کوئی کسی کو پہچانے گا نہیں۔ یہاں پر جو عربی کے لفظ آ رہے ہیں، وَيُلْقَى بَيْنَ النَّاسِ التَّنَاكُرْ فَلَا يَكَادُ أَحَدٌ يَعْرِفَ أَحَدًا۔ تناکر کیا ہوتا ہے؟ تعارف جیسے ہوتا ہے نا، اس کا اپوزٹ ہے تناکر۔ جب کہتے ہیں نا ایک تعارف حاصل کریں، انٹروڈکشن، تو تناکر کیا ہے کہ ایک دوسرے کو جانتے ہی نہیں ہیں۔ تو تعارف ہوتا ہے دو آدمیوں کے درمیان جان پہچان کا عمل جاری ہونا، اور تناکر ٹوٹلی اس کے اپوزٹ ہوتا ہے۔ بعض وقت یہ بھی ہوتا ہے، اور ہمارے یہاں آج کل بہت عام ہو گیا کہ لوگ ایک دوسرے کو پہچاننے سے انکار کر دیتے ہیں، اور لوگوں کو شکایت بھی ہوتی ہے کہ وہ تو ایسے پیش آیا کہ گویا کبھی مجھے جانتا ہی نہ ہو، یعنی اس قدر اجنبیت کا مظاہرہ کیا۔ ایک آدمی دوسرے کو ملتا ہے، وہ کہتا ہے کہ آپ مجھے جانتے ہو، کہتا ہے نہیں میں تو نہیں جانتا، حالانکہ اس نے اس سے پہلے اس کو دیکھا ہوتا ہے۔ تو یہ کہ یلقا، یعنی جو حدیث کے الفاظ ہیں نا،
وہ ہے یلقا بین الناس التناکر، لوگوں کے اندر ڈال دیا جائے گا تناکر، یعنی ایک دوسرے کو ہم نہیں جانتے، ہم نہیں جانتے تم کون ہو. اور یہ کس قدر تکلیف دہ بات ہے، یعنی ایک دوسرے سے اجنبی ہو جانا اور ایک دوسرے کو پہچاننا ہی نہ، ایک دوسرے کو جاننا ہی نہ. اچھا اب آپ دیکھیے کہ یہ جو قریبی رشتے ہیں، مثلاً جو بچے یہاں پر پیدا ہوئے ہیں، پلے ہیں، بڑے ہیں، وہ کبھی اپنے ماں باپ کے ہوم کنٹری میں گئے ہی نہیں، ان کو نہیں پتا کہ ان کے ماں کے کتنے بہن بھائی ہیں اور ان کے بچے کون ہیں، اور باپ کے کتنے بہن بھائی ہیں اور ان کے بچے کون ہیں. چاہے ویڈیو کال یہ ساری چیزیں موجود ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی عموماً وہ اس بات کو پسند ہی نہیں کرتے، کیونکہ کچھ اپنے اندر ایک تکبر کا شکار ہیں اور کچھ احساس کمتری کا شکار ہیں، اور کچھ زبانوں کے بیریئر ہیں، کچھ کلچرل بیریئرز ہیں، جن کی وجہ سے خون کے رشتے ایک دوسرے سے اجنبی ہو گئے. یعنی اجنبی لوگ تو اجنبی ہیں ہی، پھر آپ دیکھیے ہمسائیگی کے طور پر، آپ کو نہیں پتا آپ کے نیکسٹ ڈور کون رہتا ہے، کس ملک کا ہے، کس ذات کا ہے، کس قسم کا اس کا انٹرسٹ ہے، کہاں سے آتا ہے، کہاں جاتا ہے، کیا جاب کرتا ہے، وہ بیمار ہے یا تندرست ہے، جیتا ہے کہ مرتا ہے، کوئی پتا نہیں. یلقا بین الناس التناکر، ورنہ پہلے لوگ کہتے تھے کہ اگر ایک گاؤں میں رہتے تو ہر گھر کا پتا ہوتا کہ کون، ان کی ہسٹریاں پتا ہوتی تھی کہ کون ہے، کون کس مزاج سے تعلق رکھتا ہے. کوئی فوت ہو جاتا تھا تو سب کا مسئلہ ہوتا تھا، کسی کی شادی ہے تو سب کی شرکت ہے، لیکن اب یہ ہے کہ ایک دوسرے کو جانتے ہی نہیں ہے. اور یہ چیز دن بدن بڑھتی چلی جا رہی ہے، قریبی رشتوں میں بھی بڑھتی جا رہی ہے اور عمومی طور پر بھی. پھر ہے قطع رحمی، بری ہمسائیگی اور خیانت کی کثرت. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک ہر طرف بے حیائی عام نہ ہو جائے، قطع رحمی اور برا پڑوس عام نہ ہو جائے، اور جب تک خائن کو امین اور امین کو خائن نہ سمجھا جانے لگے. اور ان چیزوں کا بھی ہم مشاہدہ کرتے رہتے ہیں، اور مسلمانوں کے اندر اور مسلمان خواتین کی ڈریسز آپ دیکھیں، اللہ ماشاء اللہ کہ شاید ہی کوئی بچا ہوا ہو کہ جس نے اسکن ٹائٹ کپڑے پہننے کا شوق ظاہر نہ کیا ہو. اور پھر قطع رحمی، رشتوں کی پہچان نہ ہونا، رشتوں سے کوئی سلام دعا نہ ہونا، کوئی حال احوال معلوم نہ کرنا، اور برا پڑوس. عام طور پر لوگ پڑوسیوں کے ساتھ کیوں نہیں رکھنا چاہتے، اس میں یہ خوف بھی ہوتا ہے کہ معلوم نہیں کس قسم کے لوگ ہیں، کوئی شر ہی نہ ان سے پہنچے. اور پھر اسی طرح ویلیوز بدل جائیں گی، خیانت کار جو ہیں وہ امانت دار سمجھے جانے لگیں گے اور امانت دار خیانت کار. پھر امانتوں اور عہدوں کا پاس نہ رکھنا. ابن ماجہ کی روایت ہے، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس زمانے میں تمہارا کیا حال ہوگا جو عنقریب آنے والا ہے، جس میں لوگوں کو خوب چھان لیا جائے گا اور چھان بورا باقی رہ جائے گا، جن کے عہدوں میں بے وفائی اور امانتوں میں خیانت ہوگی اور ان میں اس طرح سے اختلاف ہو جائے گا. یہ فرماتے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھوں کی انگلیوں کو ایک دوسرے کے اندر ڈال کر دکھایا، یعنی آپس میں گتھم گتھا ہوں گے. صحابہ نے کہا، اللہ کے رسول، جب یہ صورتحال ہو تو ہم کیا کریں؟ آپ نے فرمایا، جو بات تمہیں صحیح معلوم ہو اسے اختیار کرو، اور جو بات غلط معلوم ہو اسے چھوڑ دو، اور اپنے خاص افراد خانہ پر توجہ دو، یعنی اپنے رشتہ داروں پر، مخلص دوستوں پر توجہ دو، اور عام لوگوں کے معاملات سے ایک طرف ہو جاؤ. یعنی جتنا کر سکتے ہو اتنا تو کرو، جو نبھا سکتے ہو وہ تو نبھاؤ، یعنی بجائے اس کے کہ سب کا ذمہ لے لو اور اس بات کی پریشانی اور غم میں مبتلا رہو کہ لوگ ایسا کیوں کر رہے ہیں اور ایسا کیوں نہیں کرتے. جو تمہارے دائرہ کار میں ہے، جو تمہاری رسائی میں ہے، جو تمہاری پہنچ میں ہے، ان کے اوپر توجہ کرو اور ان رشتوں کو اچھی طرح نبھاؤ. پھر یہ کہ امانت اٹھا لی جائے گی. صحیح بخاری کی روایت ہے، حذیفہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو حدیثیں بیان کی، ایک کا ظہور تو میں دیکھ چکا ہوں اور دوسری کا منتظر ہوں. آپ نے ہم سے فرمایا کہ امانت لوگوں کے دلوں کی گہرائیوں میں اتری، یعنی ایمان اترا، پھر انہوں نے قرآن کا علم سیکھا، یہ صحابہ کے دور کی بات ہے، پھر انہوں نے سنت کا علم سیکھا. تو ابتدا میں حالات اچھے تھے، لوگوں نے علم حاصل کیا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں امانت کے اٹھ جانے کے بارے میں حدیث بیان کی کہ یہ امانت نکل جائے گی دل سے. اور ایمان اور امانت کا آپس کا تعلق ہے. امانت اٹھنے کا مطلب کیا ہے؟ جیسے ایمان نکل گیا،
ایک آدمی نیند سوئے گا اور اسی میں امانت اس کے دل سے اٹھا لی جائے گی، جیسے دوسری حدیث میں نا کہ انسان صبح مومن ہوگا تو شام کو کافر، اور شام مومن ہوگا تو صبح کافر ہو جائے گا. تو اس کا نشان ایسے باقی رہے گا جیسے نقطے کا نشان ہوتا ہے. پھر ایک اور نیند سوئے گا، اب اس کا نشان چھالے کی طرح ہو جائے گا، جیسے کوئی گرم پانی پڑ جائے جسم پر اور اس سے وہ بوائل بن جائے. جیسے پاؤں پر ایک چنگاری لگے تو ظاہر میں ایک چھالا پھول آتا ہے، یعنی پانی سے نکل کر جسم کے اندر سے وہ ایک ببل سا بن جاتا ہے، تم اس کو پھولا ہوا دیکھتے ہو پر اندر کچھ نہیں ہوتا. پھر حال یہ ہو جائے گا کہ صبح اٹھ کر لوگ خرید و فروخت کریں گے، لیکن ان میں سے کوئی بھی امانت کو ادا نہ کرے گا، یعنی چیز دینے والا جو ہے وہ جو دکھا رہا ہوگا اس کو وہ صحیح طور پر دینے والا نہیں ہوگا، اس میں دھوکہ بازی کرے گا، اور اسی طرح پیمنٹ کرنے والا بھی. کہا جائے گا بنو فلان میں ایک امانت دار شخص ہے، کسی شخص کے متعلق کہا جائے گا کتنا عقل مند ہے، کتنا صاحب اخلاق ہے، کتنا بردبار ہے، یعنی دیکھنے میں اس کے ایٹیکیٹس آداب بہت اچھے لگ رہے ہوں گے، حالانکہ اس کے دل میں رائی برابر بھی ایمان نہیں ہوگا، یعنی سب شو آف ہوگا، دکھاوا ہوگا، دل سے نہیں ہوگا، اخلاص کے ساتھ نہیں ہوگا. حذیفہ کہتے ہیں میں نے ایک ایسا وقت بھی گزارا ہے کہ میں اس کی پرواہ نہیں کرتا تھا کہ کس سے خرید و فروخت کرتا ہوں، وہ مسلمان ہوتا تو میرا حق مجھے اس کا اسلام لوٹا دیتا، یعنی وہ میرے ساتھ امانت داری کا معاملہ کرتا، اگر وہ نصرانی ہوتا تو میرا حق مجھے اس کا حکمران واپس کر دیتا تھا، یعنی اصول قانون پابندیوں میں لین دین فیر تھا، لیکن اب میں فلاں اور فلاں کے سوا کسی سے خرید و فروخت نہیں کرتا. کہ صرف یہ لوگ ہیں جو امانت دار ہیں، باقی یہ ہے کہ ان کے دھوکے سے میں ڈرتا ہوں. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ امانت اٹھا لی جائے گی اور امانت دار لوگ ختم ہوتے جائیں گے، فوت ہوتے جائیں گے، شاد و نادر لوگ ہی امانت دار رہ جائیں گے، اور لوگوں کے ایمان اور عقیدے میں کمزوری پیدا ہو جائے گی، اور یہ جو ہے کہ سوئیں گے اور پھر رات میں امانت دلوں سے اٹھا لی جائے گی. تو سونا جو ہے وہ غفلت کی علامت بھی ہے، یعنی غفلت کی وجہ سے ان کے اندر یہ کیفیات پیدا ہو جائیں گی. اور یہ جو حدیث میں آتا ہے کہ کسی شخص کے بارے میں کہا جائے گا ما اجلدہ ما اظرفہ ما عقلہ، ما اجلدہ کا مطلب ہے کتنا زیادہ طاقتور ہے، یعنی بہت اسٹرانگ ہے، اظرفہ یعنی کتنا ظریف ہے اس کا چہرہ اور اس کی زبان، بولنے کا سٹائل کتنا اچھا ہے، ما عقلہ اس کی عقل اور اس کا ذہن اور اس کی سوچ کتنی اچھی ہے، اچھے برے کا فرق کتنا جانتا ہے، لیکن حال کیا ہوگا، وما فی قلبہ مثقال حبۃ من خردل من ایمان. حبت خردل ہوتا ہے رائی کا دانا، رائی کا دانا بہت چھوٹا بیج ہوتا ہے، کہ اتنا بھی اس کے اندر ایمان نہیں ہوگا. پھر اسی طرح یہ ہے کہ لوگ جو ہیں وہ امانتوں کا پاس نہیں رکھیں گے. امانتوں میں صرف مال یا کوئی چیز ہی نہیں ہوتی، جو ذمہ داریاں ہوتی ہیں وہ بھی امانت ہوتی ہیں، خلافت، امارت، وزارت، جج کا عہدہ، مدرس کا عہدہ، فتویٰ دینے کا ذمہ دار، یا اور اس طرح کے جتنے بھی ذمہ داریاں ہیں، چاہے کوئی ٹیچر ہے چاہے کوئی مینیجر ہے، تو ان کے اندر اپنے کام سے متعلق امانت داری ختم ہو جائے گی کہ جو انہیں کرنا چاہیے وہ نہیں کریں گے. یا اس سے مراد یہ کہ ذمہ داریاں ایسے لوگوں کے سپرد کر دی جائیں گی جو ان ذمہ داریوں کو نبھانے کی طاقت ہی نہیں رکھتے ہوں گے اور ان کی حفاظت نہیں کر سکتے ہوں گے. پھر ایک اور علامت ہے سچی گواہیوں کو چھپایا جانا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے قریب جھوٹی گواہی دی جانے لگے گی، سچی گواہی کو چھپا دیا جائے گا. اور یہ عدالتوں میں بہت عام ہے، عدالتوں میں، دفتروں میں، یعنی حق کو واضح کرنا، صحیح معلومات دینا، صحیح معاملہ کرنا، بہت خال خال لوگوں کے اندر یہ چیز رہ گئی ہے. پھر آپ نے دھوکے کے بھرپور سالوں کے بارے میں پیشن گوئی کی. یہ سنن ابن ماجہ کی روایت ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عنقریب لوگوں پر دھوکے سے بھرپور سال آئیں گے، ان میں جھوٹے کو سچا سمجھا جائے گا اور سچے کو جھوٹا کہا جائے گا، خائن کو امانت دار سمجھا جائے گا، امین کو خائن سمجھا جائے گا. یعنی لوگوں کی عقل ہی الٹ جائے گی، صحیح کو غلط اور غلط کو صحیح قرار دے دیں گے. اور اس میں آپ دیکھیے کہ بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ایک شخص بالکل جینوئن کام کر رہا ہوتا ہے لیکن اس کے کام کے طریقے کو یا اس کی اپروچ کو غلط قرار دیا جاتا ہے، اور ایک دوسرا شخص جو دھوکے فریب پر مبنی کام کر رہا ہوتا ہے اس کو اسمارٹ کہا جاتا ہے. پھر ہے چرب زبان لوگوں کا آنا. سعد بن ابی وقاص سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت قائم نہ ہوگی
یہاں تک کہ ایک ایسی قوم آئے گی جو اپنی چرب زبانی کے بل بوتے پر کھائے گی، یعنی باتوں کی وجہ سے، جیسے گائے زمین سے اپنی زبان کے ذریعے کھانا کھاتی ہے۔ تو زبان کو کھانے کا ذریعہ بنانے سے کیا مراد ہے؟ یعنی صرف باتیں کرنا اور صرف باتوں کے ذریعے لوگوں کو ورغلانا یا اس طرح کے کام کرنا کہ جس سے، جیسے آج کے دور میں آپ دیکھیں کہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ صرف ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کے، ان کی جاب ہی صرف یہی ہے، باتیں کرنا اور کروانا، اور بعض اوقات جھوٹی سچی باتیں کرنا، یعنی کہ باتوں کے ذریعے کھائیں گے۔ مطلب جیسے گائے کے ساتھ یوں مشابہت دی گئی کہ گائے جو ہے وہ زبان سے گھاس وغیرہ چاٹتی ہے یا نکال لیتی ہے اور پھر اس کو کھانے کے لیے استعمال کرتی، دانتوں میں لے جاتی۔ زبان کے بغیر گائے چارہ نہیں کھا سکتی۔ کبھی آپ نے بچپن میں یا کہیں کسی فیلڈ میں دیکھا ہو گائے بھینس وغیرہ کو کھاتے ہوئے، تو آپ دیکھیں گے کہ وہ صرف ہونٹوں سے نہیں لیتی بلکہ زبان باہر نکال کے اس کے ذریعے چارہ سمیٹتی ہے اور پھر اندر لے جاتی منہ کے اور پھر کھاتی ہے۔ اسی طرح یہ بھی کہا گیا کہ جیسے گائے کو نہیں پتا کہ حلال کیا ہے، حرام کیا ہے، حق کیا ہے، ناحق کیا ہے، باطل کیا ہے، اور پھر یہ گائے بھی خشک ہو، میٹھا ہو، کڑوا ہو، کانٹا ہو، جو بھی چیز چارے میں آئی، گھاس میں آئی، وہ کھاتی چلی جاتی ہے، سب کو لپیٹ لیتی ہے۔ تو اسی طرح ایسے لوگ آئیں گے کہ جو جھوٹ، سچ، جائز، ناجائز، ان سب چیزوں کی پرواہ نہ کرتے ہوئے لوگوں کو انٹرٹین کرتے رہیں گے اور اپنی آمدنی کا ذریعہ بنا لیں گے۔ اس کو فن کہیں یا فنکاری کہیں یا جو بھی کہیں۔ حقیر آدمی کو باسعادت سمجھنا۔ حذیفہ بن یمان سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک انتہائی حقیر لوگ دنیا کے سعادت مند لوگ شمار نہ ہونے لگے، یعنی ان کے اندر کوئی خوبی نہیں ہوگی، کوئی کوالٹی نہیں ہوگی، کوئی انسانیت نہیں ہوگی، صرف دیکھا جائے گا تو ان کا مال یا اسٹیٹس، تو اس وجہ سے ان کو عزت دی جائے گی، جبکہ اس کے برعکس جن لوگوں کے اندر ایمان ہے، اخلاق ہے اور خیر ہے، ان کو کوئی پوچھے گا نہیں۔ تو یہاں تک ایک بات ختم ہوئی اخلاقیات سے متعلق جو چیزیں آپ نے فرمائی۔ اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے اور ایمان کے ساتھ خاتمہ ہو اور آگے کی زندگی اچھی ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔